साल था 3 हिजरी। मदीना से कुछ फासले पर वाक़े ओहद का मैदान, जहां कुरैश मक्का अपने 3000 से ज़ायद खूनख्वार जंगजुओं के साथ मुसलमानों का नामो निशान मिटाने आए थे। उनके पास बेहतरीन घुड़सवार और एक ऐसा खौफनाक जंगी मंसूबा था जो किसी भी फौज को कुचलने के लिए काफ़ी था। मुसलमानों के सफ़ों पर दबाव बढ़ रहा था, मौत चारों तरफ मंडला रही थी। लेकिन फिर मैदान के बीचों बीच एक ऐसा निडर जंगजू सामने आया जो इतना दिलेर था कि अरब के तपते सहराओं में अकेले ही शेरों का शिकार किया करता था। और आज उसके दोनों हाथों में तलवारें बिजली की तरह चल रही थीं। वो तन्हा दुश्मन की सफ़ों को ऐसे चीर रहा था जैसे कोई तूफान सूखे पत्तों को उड़ा देता है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे अल्लाह के शेर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की वो हैरत अंगेज़ बहादुरी और वो आखिरी जंग जिसने दुश्मनों के दिलों में ऐसा खौफ बिठाया जो आज भी तारीख के सफ़हात में गूंजता है। चलिए शुरू करते हैं द लायन ऑफ अल्लाह की स्टोरी। मक्का का दौरे जाहिलियत, जहां ताकत और कबीले का गुरूर ही सब कुछ माना जाता था। इस दौर में मक्का की गलियों में एक नौजवान का रौब और दबदबा ऐसा था कि बड़े बड़े सरदार उसके सामने नजरें झुकाकर चलते थे। ये थे हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब। मक्का के आम नौजवानों की तरह उनका मशगला आम जानवरों का शिकार करना नहीं था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु अपनी भारी कबान और तीर उठाते और अकेले शेर का शिकार करते और फिर फ़ख्र से मक्का वापस लौटते। उनकी इस शुजाअत और दिलेरी की वजह से पूरे कुरैश में उनकी हैबत बैठी हुई थी। कोई उनसे उलझने या उनके रास्ते में आने की जुर्रत नहीं करता था। लेकिन उस वक्त तक उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में तौहीद की दावत दे रहे थे और कुरैश के सरदार आपके जानी दुश्मन बन चुके थे, ख़ास तौर पर अबू जहल, जिसका गुरूर आसमान को छू रहा था। एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी के करीब खामोशी से तशरीफ़ फरमा थे कि अबू जहल वहाँ आ गया। उसने अपनी जहालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतहाई सख्त अल्फाज कहे, गालियां दी और आपको जिस्मानी तकलीफ पहुंचाने की कोशिश की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई सब्र का मुजाहिरा किया और उसे कोई जवाब नहीं दिया। कुछ देर बाद हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु हस्ब मामूल अपने शिकार से वापस लौटे। उनके गले में उनकी मशहूर और भारी कबान लटक रही थी। रास्ते में एक कनीज़ ने उन्हें रोका और तंज भरे मगर दुख भरे अंदाज में कहा, ए हमज़ा, काश तुम देखते कि आज तुम्हारे भतीजे मोहम्मद के साथ अबू जहल ने क्या सलूक किया है। तुम यहाँ बहादुरी के दावे करते हो और तुम्हारे भतीजे को सरेआम बेइज्जत किया गया है। ये सुनना था कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के अंदर का सोया हुआ शेर जाग उठा। उनकी आंखों में खून उतर आया। उन्होंने न घर जाने का सोचा न आराम करने का। वो गुस्से में तेज़ कदमों से सीधे हरम काबा की तरफ निकल पड़े। हरम में अबू जहल कुरैश के दीगर सरदारों के दरमियान इंतहाई गुरूर से बैठा अपनी इस हरकत पर फ़ख्र कर रहा था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु इस मजमा को चीरते हुए सीधे अबू जहल के सर पर पहुँच गए। किसी ने उन्हें रोकने की हिम्मत नहीं की। उन्होंने अपनी भारी और मजबूत कमान पूरी ताकत से उठाई और सीधे अबू जहल के सर पर दे मारी। कमान लगते ही अबू जहल का सर फट गया और खून बहने लगा। कुरैश के लोग अपनी जगहों से खड़े हो गए, लेकिन हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने गरजदार आवाज़ में एक ऐसा ऐलान किया जिसने मक्का की फ़िज़ाओं में ज़लज़ला बर्पा कर दिया। तुम मेरे भतीजे को गालियाँ देते हो? सुन लो, आज से मैं भी उसी के दीन पर हूँ। जो वो कहता है मैं भी वही मानता हूँ। अगर तुम में से किसी में या पूरे मक्का में किसी के अंदर हिम्मत है तो आए और मुझे रोक कर दिखाए। ये वो लम्हा था जब इस्लाम को एक ऐसी तलवार मिल गई जिसने मक्का के काफिरों की नींदें उड़ा दी। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के इस्लाम लाने के बाद मुसलमानों को वो हौसला और ताकत मिली कि कुरैश को अपने जुल्म के तरीक़े बदलने पड़ गए। वक्त गुजरता गया और मुसलमानों ने मक्का के मजालिम से तंग आकर मदीना की तरफ हिजरत की। मदीना पहुंचने के बाद जब मुसलमानों की रियासत कायम हुई तो मक्का के कुरैश के खतरात अब भी मौजूद थे। हिजरत के पहले साल यानी 1 हिजरी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों का सबसे पहला अस्करी दस्ता रवाना किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से इस्लाम का सबसे पहला परचम तैयार किया
اور وہ پرچم جس ہستی کے ہاتھ میں تھمایا گیا وہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ تھے۔ وہ اس دستے کے امیر تھے اور ان کے ساتھ صرف 30 مسلمان مہاجرین تھے۔ ان کا مقصد ساحل سمندر کے قریب مکہ کے ایک بڑے تجارتی قافلے کا راستہ روکنا تھا، جس کی حفاظت کے لیے خود ابو جہل 300 جنگجوؤں کے ساتھ موجود تھا۔ دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے اور جنگ کے لیے صفیں باندھ لی گئیں۔ تلواریں میانوں سے نکلنے ہی والی تھیں کہ اچانک ایک شخص مجدی بن عمرو الجہنی، جو دونوں فریقوں کا حلیف تھا، بیچ میں آ گیا۔ اس نے فوراً مداخلت کی اور اپنی بھرپور کوششوں سے دونوں لشکروں کو ٹکرانے سے روک دیا۔ یوں بغیر خون خرابے کے دونوں لشکر واپس لوٹ گئے۔ اگرچہ یہاں تلواریں نہیں چلیں، لیکن 300 جنگجوؤں کے سامنے صرف 30 مسلمان ڈٹ کر کھڑے ہوئے اور مکہ کے قریش کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کی معاشی شہرت کو چیلنج کیا۔ اس واقعے نے پورے عرب پر یہ واضح کر دیا کہ مسلمان اب کوئی کمزور گروہ نہیں رہے اور حضرت حمزہ کی قیادت میں وہ کسی بھی بڑی طاقت سے ٹکرانے کا حوصلہ رکھتے ہیں۔ پھر 2 ہجری میں آیا تاریخ کا وہ دن جب جنگ بدر میں حق اور باطل کا پہلا باقاعدہ اور فیصلہ کن ٹکراؤ ہوا۔ مکہ کے 1000 مکمل مسلح جنگجو اور ان کے سامنے صرف 313 مسلمان، جن کے پاس نہ پوری تلواریں تھیں، نہ گھوڑے اور نہ ہی زرہیں۔ جنگ کے قاعدے کے مطابق عام لڑائی سے پہلے مکہ کی فوج میں سے ان کے 3 سب سے مانے ہوئے اور خطرناک جنگجو سردار عتبہ، شیبہ اور ولید میدان میں نکلے اور مسلمانوں کو للکارا۔ یہ مکہ کے وہ سردار تھے جن کی تلواروں کا لوہا پورا عرب مانتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے غرور کو توڑنے کے لیے مسلمانوں کی صفوں میں سے اپنے 3 شیروں کو میدان میں بھیجا۔ وہ 3 تھے حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ۔ اس دن حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اپنے سینے کی زرہ پر ایک شتر مرغ کا سفید پر لگایا ہوا تھا۔ یہ پر اس میدان میں ان کی پہچان بن گیا۔ ان کا مقابلہ مکہ کے سردار شیبہ سے ہوا۔ تلواریں ٹکرائیں، لیکن شیبہ اس طوفان کے سامنے ایک پل بھی نہ ٹک سکا۔ پلک جھپکتے ہی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی تلوار چمکی اور شیبہ زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ پھر جب عام لڑائی شروع ہوئی تو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جس طرف نکل جاتے، دشمنوں کی صفیں گاجر مولی کی طرح کٹتی جاتی۔ جس مشرک کی نظر اس سفید پر پڑتی، اس کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے۔ اس دن ان کی اس بے مثال بہادری اور شجاعت کو دیکھتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک ایسا لقب عطا کیا جو تا قیامت ان کے نام کے ساتھ جڑ گیا، اسد اللہ، یعنی اللہ کا شیر۔ بدر میں قریش کے بڑے بڑے سردار مارے گئے تھے، جن میں ابو سفیان کی بیوی ہند بنت عتبہ کا باپ اور بھائی بھی شامل تھے۔ ہند کے دل میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے خلاف انتقام کی ایسی آگ بھڑک رہی تھی جو کسی طور بجھنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ سال 3 ہجری میں جب جنگ احد کا میدان سجا تو قریش 3000 کی فوج لے کر آئے تھے۔ ہند نے اپنے ایک خاص غلام وحشی بن حرب کو ایک خاص مشن پر تیار کیا تھا۔ وحشی نیزہ بازی کا ماہر تھا، اس کا نشانہ کبھی خطا نہیں جاتا تھا۔ ہند نے اس سے وعدہ کیا کہ اگر تم نے جنگ میں حمزہ کو قتل کر دیا تو تم ہمیشہ کے لیے آزاد ہو اور میں تمہیں بے تحاشا سونا اور جواہرات دوں گی۔ جنگ احد شروع ہوئی اور اس جنگ میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا جلال اپنے عروج پر تھا۔ انہوں نے اس دن اپنے دونوں ہاتھوں میں تلواریں تھامی ہوئی تھیں۔ وہ میدان میں ایسے لڑ رہے تھے جیسے کوئی تنہا فوج ہو۔ جو بھی ان کے راستے میں آتا وہ کٹ کر گر جاتا۔ مکہ کی فوج ان کے خوف سے پیچھے ہٹنے لگی تھی، لیکن وحشی عام لڑائی میں شامل نہیں تھا۔ وہ ایک چٹان اور درختوں کے پیچھے چھپ کر صرف اور صرف حضرت حمزہ کی طاق میں بیٹھا تھا۔ وہ موقع کا انتظار کر رہا تھا۔ حضرت حمزہ مسلسل لڑتے ہوئے انتہائی تھک چکے تھے اور وہ مشرکوں کی صفوں کو الٹتے ہوئے وحشی کی اس گھات کے قریب پہنچ گئے۔ ان کی نظریں سامنے کے دشمنوں پر تھیں اور وہ اس سازش سے بالکل بے خبر تھے۔ جیسے ہی وہ چٹان کے قریب سے گزرے، وحشی نے اپنا نیزہ پوری طاقت اور مہارت سے پھینکا۔ نیزہ فضا کو چیرتا ہوا آیا اور سیدھا حضرت حمزہ کے جسم میں پیوست ہو کر پار نکل گیا۔
یہ وہ وار تھا جس نے دنیا کے سب سے بہادر انسان کے قدموں کو لڑکھڑا دیا۔ حضرت حمزہ نے شدید زخمی حالت میں وحشی کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، لیکن خون بہت زیادہ بہہ چکا تھا اور وہ زمین پر گر گئے۔ اور یوں اللہ کا یہ عظیم شیر ہمیشہ کے لیے اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ جنگ ختم ہونے کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہداء کو تلاش کرتے ہوئے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے جسد خاکی کے پاس پہنچے تو دشمنوں نے ان کے جسم کی بے حرمتی کی ہوئی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر رنجیدہ اور غمگین ہوئے کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ سیرت ابن ہشام کی تاریخی روایات کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے حمزہ، تمہاری جدائی سے بڑھ کر میرے لیے کوئی اور دکھ نہیں ہو سکتا۔